Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. इंसान घर में आता है तो बीवी भी डरती है, बोले आ गया मारेगा ये। बच्चे डर रहे होते हैं, कोई कमरे में छुप रहा है, कोई छत पे चढ़ रहा है, बोले कि मारेगा। घबराते हैं बच्चे, बहुत लोग घर पे आते हैं तो। और कुछ लोग ऐसे हैं कि जो घर आते हैं तो बच्चे गेट पे इंतजार कर रहे होते हैं कि अब्बा आ रहा है, बीवी इंतजार कर रही है कि शौहर आ रहा है। वो इंसान अच्छा होता है। और जब घर आया तो बीवी ने कहा आ गया निकम्मा, अब तो जब तक रहेगा खैर नहीं है, तो वो इंसान अच्छा नहीं है, वो कुरान के दिशा से हट चुका है। कुरान ने उसको कहा था वाशिरूना बिल मारूफ, इसके साथ अच्छाई करनी है, भलाई करनी है, अच्छा रवैया इख्तियार करना है। और ये इंसान बुरा रवैया इख्तियार कर रहा है, तो ये इंसान अच्छा होगा? बोलो। इसलिए घर के अंदर अच्छा माहौल पैदा करना ये हर मर्द की जिम्मेदारी। अच्छा एक बात और, पहले मर्द को कहा गया है, मुज़क्कर का सेगा इस्तेमाल किया, मर्दों को कहा गया आशिरू, बाद में कहा गया हुन्ना। पहले कहा ए मर्दों तुम अच्छा बर्ताव करो औरतों के साथ, मर्द को औरत के साथ यानी नर को मादा के साथ, मेल फीमेल दोनों लफ्ज को जोड़कर इस तरह कुरान ने बताया है कि दोनों का सिस्टम ऐसा रहे कि मर्द पहले औरत के साथ अच्छा बर्ताव करे, तो उसके बाद औरत का भी फर्ज बनता है कि औरत मर्द के साथ अच्छा बर्ताव करे। वो आता है बेटा औरतों के ऊपर जुल्म करना शुरू करता है, बोले कि मेरा तेरे ऊपर हक है, मेरा तेरे ऊपर हक है, अपने हक जताता है। उसको ये नहीं पता है कि इसका भी तेरे ऊपर हक है। हजरत उमर का दौर था, एक इंसान हजरत उमर के दरवाजे पे गया शिकायत लेकर, देखा कि अंदर से मामला कुछ और है। वो इंसान भागने लगा, वापस जब जाने लगा तो हजरत उमर को पता चला, गेट पे आए, बोले कि जा क्यों रहे हो? उस वक्त हजरत उमर का दौरे खिलाफत अमीरुल मोमिनीन थे, और मिजाज ये था कि अगर किसी को मुसीबत आए, संकट में कोई आए, तो अमीरुल मोमिनीन की बारगाह में जाकर फरियाद पेश करे ताकि वो कोई उसके लिए समझौते की राह निकाल के दे। वो गए, जब देखा कि कुछ हो रहा है, अंदर आवाज आई तो वो भागने लगा। उमर दरवाजे पे आए, बोले कि जा क्यों रहे, वापस आओ, मुसीबत क्या है? बोले कि हजरत क्या आऊं वापस, जिस मुसीबत की शिकायत लेके आपके पास आया हूं, ऑलरेडी आप उसी मुसीबत में खुद फंसे हुए हैं। ये क्या हुआ कि बीवी मेरे ऊपर तलखियां करती है और डांट लगाती है, तो मैं ये शिकायत लेके आपके पास आया था, और आपके देखता हूं कि आपकी बीवी आपको डांट लगा रही है। वक्त का अमीरुल मोमिनीन है, 36 लाख मुरब्बा मील में रहने वाले लोग उनके नाम से कांप रहे हैं और उनके इशारों पे गर्दिश कर रहे हैं। और उधर कैसर रूम के अंदर कांप रहा है और किसरा ईरान के अंदर कांप रहा है। अपने वो एलची भेज के जायजा ले रहा है, ये अमीरुल मोमिनीन कौन है, ये उमर कौन है, जायजा लेके आओ, उसका सुबह कैसे होती है, उसकी शाम कैसे होती है, उसकी जिंदगी कैसे गुजर रही है। वो सुबह शाम की जिंदगी का जायजा ले रहा है बादशाह वक्त का, और वो जायजा लेने के लिए एलची भेज रहा है। आके पूछता है एलची, कहा कि आपका बादशाह कौन है? तो मदीने के किसी आदमी ने कहा कि हमारा बादशाह नहीं होता है। बोले तो हमारा अमीर होता है, जिसको हम अमीरुल मोमिनीन बोलते हैं, खलीफतुल मुस्लिमीन बोलते हैं। बोले कहाँ है? बोले बाहर सो रहे हो, बाहर सो रहे होंगे। बोले बाहर सो रहे होंगे? बोले हाँ। उस वक्त शहरों के बाहर चारों तरफ से वो दीवारें होती थी। अब वो आदमी ढूंढते ढूंढते गया तो हजरत उमर मदीने से बाहर सो रहे हैं, धूप के अंदर, सर के नीचे कोड़ा है, धूप में सो रहे हैं, उनके पसीने से जमीन भीग रही है। वो आदमी खड़ा हैरान है, बोले कि ये देखो, इसका ना तो कोई बॉडीगार्ड है, ना कोई और है, ना कोई हिफाजत है, ना कोई सुरक्षा गार्ड है, कुछ नहीं है। इसका हाल ये है कि ये यहाँ बेखौफ सो रहा है धूप के अंदर, और इसके खौफ से ईरान के अंदर किसरा कांप रहा है, रूम के अंदर कैसर कांप रहा है। इसकी हुकूमत अजीब व गरीब है। ये मंजर क्या है? बोले ये सोते इस वक्त यहाँ पे सो क्यों रहे हैं? बोले कि ये रात में रखवाली करते हैं, रात में देखते हैं कोई मेरी हुकूमत में भूखा तो नहीं है, मेरी हुकूमत में कोई प्यासा तो नहीं है, कोई दुखी तो नहीं है। हजरत उमर वो खलीफा है कि आज
पुलिस का डिपार्टमेंट हो या आर्मी का डिपार्टमेंट हो, हजरत उमर के दौरे इख्तिदार में जो रूल सिस्टम थे वो आज तक चल रहे हैं। ये हजरत उमर का दौरे हुकूमत था कि खुद पहरा लगाते थे। आज हुकूमत के जो कारिंदे खुद सोते हैं और पुलिस वालों को कहते हैं पहरा लगाओ, वो खुद पहरा लगाते थे। और फारूक आजम की जिंदगी का मामूल रहा था, जब तक जिस्म में जान रही और ताकत रही तब तक लोगों की क़यादत करते रहे। जब निकाहत और कमजोरी पैदा हुई तो दुआ कर दी, या अल्लाह उमर के अंदर ताकत नहीं, इनका बोझ उठा सके, या अल्लाह उमर को बुला ले। ऐसे हुक्मरान मुसलमानों के थे। जब ये हाल था, मदीने से मक्का हज करने के लिए जब आए तो तारीख इब्ने साद के वो तबकात इब्ने साद में है कि जजनान एक जगह आई तो वहां पे एक सूखे कीकर का तना पकड़ के हजरत उमर रोने लगे। फारूक आजम रो रहे थे तो साथियों ने कहा, उमर आज रोने की क्या बात है, आज क्यों रो रहे हैं? आज तो आपकी हुकूमत के ठप्पे चल रहे हैं, आज तो आपका सिक्का चल रहा है, आज रोने की वजह क्या है? फारूक आजम ने कहा, ये वो कीकर है, ये वो जगह है जहां मैं अपने बाप खत्ताब के ऊंट चराने के लिए आता था तो 4 को खड़ा करता तो 2 भाग जाते थे, 2 को खड़ा करता 4 भाग जाते थे, 10 ऊंट को लाइन में खड़ा नहीं कर पाता था। लेकिन उस वक्त मेरा बाप मुझे मारता था। खत्ताब बोले कि तू इतना लंबा तड़ंगा होगा, 10 ऊंट को कंट्रोल नहीं कर सकते, क्या काम का है तू? लेकिन उस वक्त ये हाल था कि मैं 10 ऊंट को कंट्रोल नहीं कर सकता था। और आज हाल ये है कि 36 लाख मुरब्बा मील में रहने वाले लोग मेरे इशारों पे गर्दिश कर, जब तक बिके ना थे कोई पूछता ना था, तूने खरीद के हमको अनमोल कर दिया। ये उमर है जिनकी जिंदगी की तरक्कियों का हाल ये रहा, जिनकी तरक्कियों का ये हाल रहा कि हुकूमत के ठप्पे उन चल रहे थे उनके। वही एक दिन सफर करके वापस आ रहे थे शहर की तरफ, एक बूढ़ी औरत लाठी के सहारे से चल रही है। उस औरत ने हजरत उमर से कहा, ए उमर रुको, मेरी बात सुनो। बूढ़ी औरत वक्त का अमीरुल मोमिनीन है और लाठी के सहारे चल रही है झुके। अब उस औरत ने कहा, उमर रुको, हजरत उमर रुके, जरा गौर करो। आज का कोई पार्षद होता ना, वो बात नहीं सुनता है मोहल्ले वालों की, वार्ड वालों की, वो बात नहीं सुनता है, लेकिन वक्त के अमीरुल मुमिनीन है। एक बूढ़ी औरत ने कहा है, ए उमर मेरी बात सुनो। वो बात सुनाती रही, उमर सुनते रहे, वो बोलती रही, उमर हाँ में हाँ मिलाते रहे, उसकी बात काफी देर तक सुनते रहे। हजरत उमर के कारिंदे साथ थे, उनको जलाल आ रहा है, बोले ये बुढ़िया जा नहीं रही है, वक्त अमीरुल मुमिनीन का बर्बाद हो रहा है। हजरत उमर को जब उमर ने जब उनका देवर देखा तो उनको इशारा करके रोका, बोले कि नहीं सुनने दो इसकी बात। हजरत उमर को जानते हो क्या करे, बूढ़ी उमर में तुझे जानती हूँ तुम कितने बड़े हो। देवर देखो, ए उमर में जानती हूँ तुम कितने बड़े हो, मेरे सामने तेरे ऊपर 3 दौर गुजरे, 3 तरह के जमाने मेरे सामने तेरे गुजरे हैं। वो जमाना भी था जब मक्के में लोग तुझे उमरिया कहते थे। गौर करो जरा, अमीरुल मुमिनीन है, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चाहत का नाम उमर है। रसूल पाक ने रब से मांग के लिए, या अल्लाह अल्लाहुम्मा आइज़िल इस्लाम अबी उमर बिन खत्ताब, ए अल्लाह उमर बिन खत्ताब के जरिए इस्लाम को ताकत अता फरमा। 3 दिन पहले दुआ की, तीसरे दिन हजरत उमर ने इस्लाम का कलमा पढ़ा है। इंतखाब रसूल अकरम। और हाल ये कि औरत कह रही है कि उमर मैं तुझे जानती हूँ तू कितना बड़ा है। वो जमाना याद कर जब मक्के में तुझे लोग उमरिया कहते थे और तू अपने बाप खत्ताब के ऊंट चराता था। दूसरा दौर वो आया जब तूने कलमा पढ़ा, तब तुझे लोग उमर बिन खत्ताब कहने लगे, और उसके बाद जमाना बीतता गया। अब जो है तुझे लोग अमीरुल मुमिनीन कह रहे हैं। 3 दौर मैंने देखे हैं। औरत अपनी हाजतें रख करके चली गई और उसके बाद में हजरत उमर ने अपने कारिंदों से कहा, मालूम है ये औरत क्या है? बताना। ये चाहता हूँ कि इस्लाम के मानने वाले एक औरत की इज्जत और उसका आदर कितना करते हैं। आज तो ये बावर करवाया जा रहा है ना कि इस्लाम की तरफ से औरतों पे जुल्म हो रहा है। जुल्म की दास्तान चूंकि वक्त नहीं है और ना ही सामने मुतहम्मिल है मजलिस, वरना मैं बताता जुल्म क्या था और जुल्म का खात्मा कैसे हुआ। हजरत उमर ने कहा, जानते हो ये औरत कौन है? बोले कौन है? बोले ये औरत खौला बिनते सालेबा है, जिसकी बात अर्श पे अल्लाह सुन रहा है।
یہ زمین پہ بولتی ہے تو عرش پہ اللہ اس کی بات کو سنتا ہے. قد سمع اللہ قول التی تجادل فی زوجہا. اللہ تعالیٰ نے اس عورت کی بات کو آسمانوں میں سن لیا ہے جو اپنے شوہر کی شکایت کر رہی ہے. 28واں پارہ شروع ہو رہا ہے. اللہ تعالیٰ نے اس عورت کی بات کو قرآن کے اندر کنورٹ کر کے کلام الہی بنا کے اتارا ہے. اتنا عروج بخشا اس عورت کو اللہ تعالیٰ نے. اور قرآن نے عورت کے نام پہ ایک سورت رکھی ہے, سورۃ النساء. آپ پڑھیں سورۃ النساء, پتہ چلے عورت کو اسلام نے مقام کتنا اونچا دیا ہے. اسلام کی آمد سے پہلے حالات کیا تھے معلوم ہے؟ عورتوں سے لے کر بچیوں تک اور بچیوں سے لے کے بوڑھوں تک کیا ظالمانہ رویہ تھا. بچیوں پہ یہ اتیاچار تھا کہ بچیوں کو باپ زندہ قبر میں دفنا رہا تھا, کھڈے کھود کھود کے اس میں دبایا جا رہا تھا. یہ داستان تاریخ کے سینوں میں محفوظ ہے. اور عورت کے ساتھ شوہر مرنے کے بعد اس عورت کو بند کر دیا جاتا تھا. زندگی دوبھر ہو جاتی تھی اس کی. الگ الگ ملکوں میں الگ الگ کلچر تھا. ظالم عورتوں کو مارتے تھے ایسے کہ اگر روتی تھی تو اور زیادہ مارتے تھے. تو کچھ دیشوں کچھ ملکوں میں تو ایسا حال تھا کہ عورت کو رونے پر بھی پابندی تھی, مارنے پر رو نہیں سکتی تھی. وہاں بات کے اندر یہ خیال پیدا ہو گیا تھا کہ عورت میں روح نہیں ہوتی ہے. ہاں, اتنا بڑا ظالمانہ رویہ تھا. اور کچھ لوگ کہتے تھے کہ عورت جہیز کے سامان کی طرح آئی ہوئی ہے. جس طرح جہیز کا سامان بیچا جا سکتا ہے, بدلا جا سکتا ہے, اسی طرح عورت کو بھی بیچا جا سکتا ہے. ایسا ظالمانہ رویہ تھا. اور اس وقت بقرات, سقراط, ارسطو, فارابی, یہ لوگ بڑے انٹلیکچوئل کلاس کے لوگ تھے, پڑھے لکھے مانے جاتے تھے. ان لوگوں کا حال یہ تھا, یہ لوگ بھی کہتے تھے کہ عورت ناگن سے زیادہ زہریلی ہوتی ہے. ایک نظریہ یہ تھا کہ زہر 3 قسم کا ہوتا ہے, سب سے زیادہ مہلک زہر کا نام عورت ہے. ایک نظریہ یہ تھا کہ شراب 7 طرح کی ہوتی ہے, سب سے زیادہ نشہ دینے والی شراب کا نام عورت ہے. ایک نظریہ یہ تھا کہ عورت کے ساتھ جب تک انسان رہے گا تب تک انسان کی روحانیت کو فروغ نہیں ملے گا. ایک نظریہ یہ تھا کہ عورت ساری برائیوں کی جڑ کا نام ہے. ایک نظریہ یہ تھا کہ عورت آراستہ مصیبت کا نام ہے. ایک نظریہ یہ تھا کہ عورت سماج کے اندر سب سے بڑی خرابی کا نام ہے. یہ نظریات اگر شمار کراؤں میں تو بہت ٹائم لگے گا. ان تمام تر نظریات نے عورتوں کو بند کر دیا تھا اور محفوظ کر کے رکھا تھا. ان نظریات نے عورت کو مقید کر دیا تھا. ان نظریات نے عورتوں کو غلام بنا لیا تھا. ان نظریات نے عورتوں پر چھاپے مار رکھے تھے, عورتوں کے حقوق سلب کر لیے تھے. ایسے عالم میں اللہ کے رسول نے لوگوں کو قرآن سنایا, کہا یہ عورت ڈائن نہیں ہے, یہ عورت ناگن نہیں ہے, یہ عورت نشاور نہیں ہے, یہ عورت زہریلی نہیں ہے, بلکہ قرآن سنایا اللہ کے رسول نے, ہن لباس لکم وانتم لباس لہن. یہ عورت تمہاری عزت کی رکھوالی ہے اور تم عورت کی عزت کے رکھوالے ہو. بچیوں پر ظلم و ستم ہو رہا تھا, تب اللہ کے رسول نے قرآن سنایا, وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ بِأَيِّ ذَنبٍ قُتِلَتْ. جب ایک قبر میں دبائی جانے والی زندہ لڑکی کے بارے میں پوچھا جائے گا کہ اس کو کس جرم میں قبر کے اندر دبا دیا گیا ہے. ایک صحابی آئے کہ یا رسول اللہ میری بخشش کا چانس نہیں ہے. کہا کیا ہوا؟ کہا کہ میں نے اپنے قبیلے کی 70 بیٹیوں کو قبر کے اندر زندہ دفنایا ہے. ایک صاحب نے وقت بیان کیا اپنا حال, کہا کہ حضور ہمارا کیا بنے گا. سنن دارمی میں روایت ہے کہ یا رسول اللہ ہمارا گھر ہے, گھر کے آگے صحن ہے, صحن کے کنارے پہ کنواں ہے, اور مجھے وہ وقت یاد آتا ہے کہ جب اپنی بیٹی کو میں نے کنویں کے اندر ڈالا تو وہ آواز پلٹ کے آ رہی تھی کنویں سے, یا ابا, اے میرے ابا میرے ساتھ کیا کر رہے ہیں آپ. وہ بات مجھے اب تک سنائی دیتی ہے, میری بیٹی کی آواز اب تک سنائی دیتی ہے. تب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک مرتبہ اور سناؤ. جب دوبارہ واقعہ سنایا تو حضور کی آنکھوں سے آنسو آ گئے, رسول کریم کی آنکھوں سے آنسو آ گئے اور داڑھی بھیگ گئی. صحابہ نے کہا کہ تم یہ کیا کر رہے ہو؟ کہا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں میں آنسو چل رہے, تم واقعہ بیان کر رہے ہو. بلکہ حضور نے کہا ہے, رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اے لوگو بیٹیاں تمہارے لیے سامان رحمت ہے,
رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس انسان کے 3 بیٹیاں ہوں اور وہ 3 بیٹیوں کو پڑھا لکھا کر اور عزت کے ساتھ اس کی شادی کر دے گا تو قیامت کے دن وہ بیٹیوں کا باپ اور میں دونوں اس طرح ایک ساتھ جنت کے دروازے میں داخل ہوں گے۔ پھر پوچھا یا رسول اللہ کسی کے 2 بیٹیاں ہو تو؟ میرے رسول نے کہا 2 بیٹیاں ہو تو حضور نے فرمایا کہ اس کو بھی اگر پڑھا لکھا کر کے اور ان کی عزت سے شادی کر دے تو 2 بیٹیوں کا باپ بھی میرے ساتھ ہوگا، اس طرح جنت میں۔ ایک نے کہا کہ یا رسول اللہ کسی کی 1 بیٹی ہو تو؟ حضور نے کہا 1 بیٹی کا باپ اپنی بیٹی کی اگر پڑھا لکھا کر کے اور شادی کر دے تب بھی اس 1 بیٹی کے باپ کو جنت میں لے کے جاؤ۔ یہ حضور نے مزاج دیا تھا، حضور نے یہ پیغام دیا تھا بیٹیاں تمہارے لیے رحمت ہیں۔ اسی لیے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹیوں کا اتنا اہتمام کیا۔ حضور کے جو بیٹیاں تھیں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹیوں کا کیا احترام کیا تھا معلوم ہے؟ خیال کیا آپ نے کبھی؟ ایک مرد کے 4 رشتے ہوتے ہیں ایک عورت کے ساتھ، ایک عورت کے ایک مرد کے ساتھ 4 رشتے ہوتے ہیں۔ کبھی عورت ماں کے روپ میں ہوتی ہے، کبھی بہن کی شکل میں، کبھی بیٹی کی شکل میں، کبھی بیوی کی شکل میں۔ لیکن ایک ہی عورت 4 شکلیں نہیں اختیار کر سکتی، ایک مرد کے لیے الگ الگ۔ کسی کی بیٹی ہے تو کسی کی بہن ہے، کسی کی بہن ہے تو وہ کسی کی بیوی ہے، وہ کسی کی بیٹی ہے، کسی کی ماں ہے۔ لیکن 4 رشتے ایسے ہیں، ان رشتوں پر اگر پورے طور پر عمل کر لیا جائے تو 4 رشتے جنت میں لے کے جانے والے ہیں۔ 4 رشتے انسان کو جنت میں لے کے جانے والے ہیں۔ میں بس مثالیں پیش کر کے بات کو ختم کروں۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیٹی کے رشتے کو کس طرح نبھایا ہے۔ بیٹی فاطمہ ہے رسول پاک کی، اور بھی بیٹیاں ہیں۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی فاطمہ کے گھر جاتے ہیں تو فاطمہ رسول پاک کے ادب و احترام کے لیے کھڑی ہو جاتی ہے، اور فاطمہ جب بھی رسول پاک کے گھر آتی ہے تو حضور اپنی بیٹی کے ادب و احترام کے لیے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ تاجدار 2 جہاں ہے لیکن بیٹی کا مقام لوگوں کو سامنے بیان کر رہے ہیں۔ جب بیٹی آتی ہے تو بیٹی کے ہاتھ حضور چوم رہے ہیں، بیٹی حضور کے ہاتھ چوم رہی ہے۔ یہ باپ بیٹی کی محبت رسول پاک نے جو مثال پیش کی ہے دنیا پیش نہیں کر سکتی۔ حضور کی بہن نہیں تھی، بہن ہوتی تو کیا مقام ہوتا۔ رسول پاک مقام جارانہ میں ہے، اور اس وقت ایک لڑکی آئی، رسول پاک نے اس لڑکی کا احترام کیا اور کھڑے ہوئے۔ صحابہ نے پوچھا کہ یا رسول اللہ یہ کون ہے؟ کہا کہ یہ میری رضائی بہن ہے، یہ میری رضائی ماں حلیمہ کی بیٹی شیمہ ہے۔ اور ایک واقعہ وہ پیش آیا کہ جب قبیلہ حوازن کے لوگ گرفتار ہو گئے، اور یہ شیمہ اسی قبیلے میں شادی کی ہوئی تھی، گرفتار ہو گئے تو اس زمانے میں جنگ کا دستور تھا، جو قبیلہ ہار جاتا اور پکڑا جاتا اس کو جو ہے جرمانے کے طور پر فیس بھرنی پڑتی تھی۔ وہ فیس ادا کر کے اس کے بعد چھوٹنا پڑتا تھا، اور وہ فیس بڑی ہوتی تھی۔ یہ ہر ایک کے لیے تھی، مسلم، کرسچن، یہودی، ہر ایک کے حساب سے انہوں نے سیٹ کی ہوئی تھی، یعنی معاشرے کا حساب تھا۔ تو اس وقت قبیلہ حوازن کے اوپر بڑی قیمت پڑ رہی تھی، تو کیا کیا جائے اس کا؟ تو اب لوگوں نے کہا کہ ایک لڑکی ہمارے قبیلے میں ان کی شادی کی ہوئی ہے، اس لڑکی کو ہم اپنا ریپریزنٹیٹیو بنا کے بھیجتے ہیں، دیکھو مسئلہ کیسے حل ہوتا ہے۔ وہ شیمہ آئی رسول پاک کہا کہ ان کا سردار کون ہے؟ بولے کہ سردار ان کا محمد بن عبداللہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ بولے کہ میں ان سے بات کروں گی جا کے۔ بولے نہیں ان کے قریب نہیں جانے دیں گے لوگ، تو کیا کریں گے بات؟ روکا، اور وہ قبیلے کی بہو تھی۔ بولے کہ نہیں میں جاؤں گی۔ جب گئی حضرت شیمہ گئی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں، اور کہا کہ حضور یہ میرے سسرال یہ لوگ پکڑے گئے، آپ ان کو چھڑوا دیں۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کے احترام کے لیے کھڑے ہوئے اور کہا میری بہن تجھے آنے کی ضرورت نہیں تھی، تم صرف پیغام بھیج دیتی۔ یہ میرے بھائی بہن کا رشتے کا لوگوں کو پتہ کیا چلے گا کہ ایک بھائی کے دل کے اندر بہن کی محبت کتنی ہوتی ہے۔ تم خود مجھے کہہ دی ہوتی تو میں تیرے پاس آ کر کے اور تمہاری یہ سسرال والوں کا میٹر حل کر دیا ہوتا۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا
کہ اپنے خادموں کو کہ میری بہن کے لیے جتنا بھی ہو سکے ساز و سامان اکٹھا کیا جائے، اور اس وقت ان کو گھوڑے بھی دیے اور دوسرے تحفے اور تحائف اور سامان دیا، اور اپنی بہن جو رضائی بہن تھی، نسبی نہیں تھی، رضائی بہن تھی، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے رضائی بہن کو ساز و سامان کے ساتھ روانہ کیا اور کہا کہ جو بھی لوگ گرفتار کیے گئے ہیں محمد عربی بغیر جرمانے کے ان کو معاف کر کے چھوڑ رہے ہیں۔ یہ بھائی بہن کا رشتہ ہے، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کس طرح ادا کیا ہے۔ ایک مقام ایسا تھا جب جنگ حنین سے واپس آ رہے تھے، غالباً مقام جارانہ میں تھے، ایک بوڑھی عورت آئی، بوڑھی عورت رسول پاک کی بارگاہ میں آئی۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بوڑھی عورت کو دیکھا تو کھڑے ہو گئے، اپنے کندھے سے چادر اتاری اور اس عورت کے آگے بچھا دی۔ عورت بیٹھ گئی، بات چیت کرتی رہی۔ اس کے بعد جب چلی گئی، صحابہ نے پوچھا کہ حضور آپ نے اس عورت کا احترام اتنا کیا؟ کون نہیں؟ حضور نے فرمایا کہ یہ میری رضائی ماں حلیمہ ہے، یہ حلیمہ سعدیہ ہے۔ رضائی ماں کا حضور نے احترام کر کے ثابت کر دیا کہ ایک بیٹے کے دل میں ماں کا احترام کتنا بڑا ہوتا ہے۔ تو اب اندازہ لگاؤ، جب رضائی ماں کا حضور نے یہ اتنا بڑا احترام کیا ہے، حضور کی حقیقی ماں ہوتی دنیا کے اندر اس وقت حضور کتنا احترام کرتے۔ شعب الایمان کے اندر حضور نے اس کی مثال پیش کی ہے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ایک دن عشاء کی نماز پڑھا رہے تھے حضور، عشاء کی اقامت ہو چکی ہے، اقامت ہونے کے بعد حضور مڑ کر کے صحابہ سے کہا، میرے صحابہ کاش میری ماں آمنہ آج موجود ہوتی، میں تمہیں عشاء کی نماز پڑھا رہا ہوتا۔